ان بپیشے مصطفیٰ، مدینے والے آقا کی بات آئے تو عقل کو پیچھے چھوڑ دو، عشق اور محبت سے دیکھا کرو۔ جس نے عقل کے پیمانے پہ دیکھا وہ ابو جہل بن گیا، جس نے عشق کے پیمانے پہ دیکھا وہ ابو بکر صدیق بن گیا۔ سفر وہی تھا، معراج کا سفر وہی تھا، وہی بات تھی، وہی بیان تھا۔ ایک کے لیے وہ سفر کا واقعہ ایک کے لیے باعث رحمت بن گیا، ایک کے لیے باعث زحمت بن گیا، ایک کے لیے باعث نجات بن گیا اور ایک کے لیے باعث عذاب بن گیا۔ جس نے کہا کہ اس طرح کیسے ہو سکتا ہے، عقل نہیں مانتی، وہ عقل کا مارا، عقل کے پیمانے پہ دیکھنے والا وہ جھوٹا قرار پا گیا، اور جس نے عشق اور محبت سے دیکھا وہ صدیق قرار پا گیا۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ۔ صدیاں بیت گئیں لیکن قیامت تک یہ معاملہ لوگوں کے لیے باعث امتحان رہے گا، کیونکہ رب ذوالجلال نے خود جو فرما دیا، وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ۔ اے میرے پیارے حبیب، جو کچھ ہم نے تمہیں رات کے وقت میں دکھایا تھا یہ لوگوں کے لیے آزمائش اور امتحان ہے۔ اب بھی بہت سارے لوگ ہیں جو سفر معراج کا انکار کرتے ہیں، کچھ کہتے ہیں خواب میں دیکھا ہوگا، کچھ کہتے ہیں کہ میرے آقا کا معراج صرف روحانی ہوا ہوگا، کچھ کہتے ہیں میرے آقا کا معراج خواب میں نہیں حقیقت میں ہوا، نیند میں نہیں بیداری میں ہوا، یہ دیکھنا روح والی آنکھوں سے نہیں جسم والی آنکھوں سے ہوا۔ بس یہی امتحان ہے، یہی آزمائش ہے۔ کون ہے جو محبوب کی بات کو عقل کے پیمانے پہ دیکھ رہے ہیں، اور کون ہے جو عشق کے ساتھ مدینے والے کو دیکھ رہے ہیں؟ سبحان اللہ۔ جے عقل سا ڈٹھو سو عقل در بدر ٹھوکروں کھائیں گوا، پر جے عشق سا ڈٹھو تے عشق منزل تے پہنچائے چھڑیں گوا۔ سبحان اللہ۔ اساں سر دا سودا کر بیٹھے، نال ماہی تینے لگیاں دلیاں، نال ماہی تینے او لگیاں دلیاں، اساں عشق دا کلمہ بھر بیٹھے، اساں سر دا سودا کر بیٹھے، سر دا سودا کر بیٹھے۔ رانجھا کعبہ رانجھا قبلہ، مالک میرا شانہ والا، او دل کرے دی دل پکارے سہن سجن نو، دل پکارے سہن سجن نو، اساں سر قدماں تے دھر بیٹھے، اساں سر دا سودا کر بیٹھے، سر دا سودا کر بیٹھے۔ اب ذرا توجہ فرمائیں،
मेराज मेरे आका ने किया। सुबह को जब उठे तो आपने चाहा कि अपने मेराज का वाकया किसी से बयान करूं कि आज रात मैंने ये देखा है। आपने जब अपनी हवेली मुबारका से कदम रंजा बाहर फरमाया, आप निकले तो सामने से वो बंदा नजर आया जो सबसे बड़ा दुश्मन अबू जहल, उमर बिन हिशाम अबू जहल नजर आया। अब काबिल तवज्जो बात है कि होना तो ऐसा चाहिए कि पहले कोई इश्क वाला मिलता, कोई मोहब्बत वाला मिलता, हुजूर उससे बात करते, वो यकीन करता, वो तस्दीक करता, लेकिन सबसे पहले मिला वो जो दुश्मन था, जो मुनकिर था, जो शान रिसालत का मुनकिर था, वो सामने नजर आ गया। तो मेरे आगे से बयान फरमा दिया। अब हिकमत क्या थी कि अगर अबू बकर पहले सुन लेता, अब उस्मान गनी पहले सुन लेता, मौला अली पहले सुन लेता, तो वो खामोश हो जाता, किसी से बात नहीं करता, यार दुश्मन क्या कहेंगे, वो पहले से जुटला रहे हैं। अब ऐसी बात सुनेंगे तो वो और मेरे आका का इनकार करने पे तुल जाएंगे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालहू ने ये बात पसंद फरमाई कि ऐसे आदमी के पास ये बात पहुंचाई जाए जो घर घर जाकर मेराज का चर्चा करे। सुभान अल्लाह। अबू जहल सामने नजर आ गया। मेरे आका ने फरमाया कि सुनो। अबू जहल कहने लगा कि हाँ ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज कुछ को कोई नई बात बताओ। तू हर रोज कहता है मेरे पास वही आती है, आज ये पैगाम आया, आज ये पैगाम आया, बता आज कोई नई बात है तेरे पास? आपने फरमाया कि हाँ। ए अबू जहल सुन ले, आज अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे सफर मेराज अता फरमाया। आज रात के वक्त में, रात के थोड़े से हिस्से में मैं मक्का मुकर्रमा से निकला हूं, मस्जिद अक्सा गया हूं, बैतुल मक़दस के अंदर मैंने सब नबियों का इमाम बनकर उनको नमाज पढ़ाई है। फिर आसमानों पे गया हूं, सातों आसमानों पे सैर किए हैं, और वो सफर मेराज करके, ये सारा सफर करके फिर उसी रात में, रात के थोड़े से हिस्से में फिर वापस अपने घर पहुंच गया हूं। अब उसको तो ऐसी बात चाहिए थी, वो दुश्मन था। अब वो डंडोरा पीटने लगा, भाई देखो मोहम्मद आज क्या बात कर रहा है। चलते चलते वो अबू बकर सिद्दीक के दर पे गया। आज उसने सोचा कि आज अबू बकर का ईमान आएगा। ऐसी बात जिसको तस्लीम नहीं थी, अबू बकर जैसा दाना आदमी क्यों कर ये बात तस्लीम करेगा। सीधा चला गया अबू बकर के दर पे। दरवाजा खटखटाया। अबू बकर सुना है आज तेरे मोहम्मद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहा है, क्या कहा, क्या फरमाया है मेरे महबूब ने। मेरे यार ने जो कुछ कहा होगा वो हक ही कहा होगा। बोल बोल क्या फरमाया है। लगा कि आज तेरे ये फरमा रहे हैं कि मैं रात के थोड़े से हिस्से में इतना बड़ा लंबा सफर करके लौटा और जब वापस आया हूं तो कुंडी खटक रही थी। तो अब इसके कान तो मुंतज़िर थे इनकार वाले लफ्ज सुनने के लिए। लेकिन अबू बकर ने पूछा कि सच बता अबू जहल, क्या वाकई मेरे महबूब ने ये कुछ कहा है? आता हूं, मैंने खुद सुना है, तेरे महबूब ने यही कुछ फरमाया है। आपने फरमाया कि अबू जहल सुन ले, मैं तस्दीक करता हूं मेरा महबूब सच्चा, उसका मेराज सच्चा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर कबीरा। अब बात सुने, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने तस्दीक कर दी। तो अबू जहल ने कहा कि क्या ऐसी बात की तू तस्दीक करता है कि रात के थोड़े से हिस्से में यूं गया यूं वापस आ गया, तो इसकी भी तस्दीक करता है? तो हजरत अबू बकर ने फरमाया कि मैं इससे बड़ी आसमानों की उस छोटी बात मैं तस्दीक करता हूं मेरा महबूब सच्चा, उसका मेराज सच्चा।
اللہ اکبر۔ دوستان گرامی، اب تھوڑی بات سمجھنے کی ہے کہ جب محبوب کے شان کی بات ہو، جب محبوب کے عزت اور عظمت کی بات ہو، تو عشق والے اس راوی کو، بیان کرنے والے کو نہیں دیکھتے کہ بیان کرنے والا کون ہے، سچا ہے کر رہا ہے، اس کو نہیں دیکھتے۔ بات کر رہے ہیں کہ میرے محبوب کی جب بات ہے تو وہ سچی ہے، اس کے شان کی بات ہے تو سچی ہے۔ یہ نقطہ ہے قابل توجہ۔ اب جب حضور علیہ السلام کے شان کی حدیثیں آتی ہیں نا، احادیث مبارکہ، جن میں حضور علیہ السلام کے شان کی بات ہوتی ہے، تو وہ منکر لڈا جو ہے نا، منکر، وہ کہتے ہیں یار اس کا تو راوی کمزور ہے، اس کی سند ضعیف ہے، اس کے روات جو ہیں وہ قوی نہیں، سکہ نہیں۔ وہ اس حدیث کے راویوں کو کہتے ہیں کہ سکہ نہیں، اس حدیث کا انکار کر دیتے ہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ابو جہل جیسا جھوٹا دشمن، منکر، مخالف، اس سے بڑا ردی اور کذاب راوی کوئی اور ہو سکتا ہے؟ ابو جہل روایت کر رہا ہے، جھوٹا ہے، کذاب ہے، دشمن رسول ہے، وہ روایت بیان کر رہا ہے۔ معراج کے سفر کی روایت بیان کرنے والا جھوٹا ہے، مسلمان نہیں ہے، کافر ہے۔ لیکن جب بات نے تصدیق کی یا تکذیب کی، اقرار کیا یا انکار کیا، بولو، جب شان محبوب کی بات ہو دیکھا جاتا، جب محبوب کے شان کی بات ہے تو عشق والے کہتے ہیں میرے یار کا شان میں مانتا ہوں۔ اب ایسی 20 حدیثیں ہیں جن پر رسالت، شان رسالت انکار کرتے ہیں، بھئی یہ حدیث صحیح نہیں، اس کے راوی کمزور ہیں، اس کے روایت اور درایت میں یہ نقص ہے، یہ خامی ہے۔ ارے یوں نہیں کہتے کہ تمہارے ایمان میں خامی ہے۔ چنانچہ ایک جگہ میں نے یہ حدیث کی کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جو میرا نام سنے، اذان کر میرا نام سنے اور انگوٹھے چوم کر اپنی آنکھوں سے لگائے اور یوں کہے قرۃ